इंशाअल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पीडीएम के बड़े बड़े दावे, 31 जनवरी की डेडलाइन गुजर गई, ना हुआ ना ही पार हुआ। महंगाई, बेरोजगारी और बेशुमार अवामी मसाइल के बावजूद पीडीएम बड़े पैमाने पर अवामी हिमायत हासिल करने में कामयाब नहीं हो सकी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अपनी कुर्सी पर बराजमान हैं, तहरीक इंसाफ और इत्तेहादी इक़्तिदार में मौजूद हैं। हुकूमत में किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं आई। मगर बात की जाए डेडलाइन देने वालों की, तो अपोजिशन इत्तेहाद पीडीएम के बड़े बड़े नारे बेसूद चले गए हैं। पीडीएम ना तो वज़ीर-ए-आज़म का इस्तीफा ले सकी, ना ही असम्बलियों से इस्तीफे दिए, बल्कि सेनेट इंतखाबात में हिस्सा लेने से मुतालिक भी यू टर्न ले लिया। जबकि नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज इस हवाले से काफी जारहाना रवैया जो है वो कायम हुए थे, मगर उनकी हिदायत के बावजूद स्पीकर तक बराह रास्त पहुंचने वाले इस्तीफे भी वापस ले लिए गए। रुकन कौमी असम्बली सज्जाद अवान और मुर्तजा जावेद अब्बासी के इस्तीफे स्पीकर चेंबर तक पहुंचने की खबरें तो आई, लेकिन मरियम नवाज साहिबा ने उस वक्त क्या कहा, आपको सुनवा दें। 2 अरकान के इस्तीफे किसी ने शरारत से स्पीकर के पास भेज दिए, तो अब स्पीकर साहब ने बुलाया, भले ही वो शरारत से किसी ने इस्तीफे वहां भेज दिए हो, चाहे गलती से इस्तीफे चले गए, लेकिन मैं कहती हूँ स्पीकर को कि बुलाओ उन दोनों अरकान को और करो उनके इस्तीफे कबूल। मुस्लिम लीग नून वो जमात नहीं है जहाँ जोश में आकर तहरीक इंसाफ ने इस्तीफे तो दे दिए, लेकिन जब स्पीकर साहब ने पास बुलाकर एक एक रुकन से पूछना चाहा, वो कहा करते थे कि नहीं, इमरान खान ने जबरदस्ती हमें कह दिया, हम इस्तीफा नहीं देना चाहते। इस्तीफे तो नहीं दिए गए, मगर तुंदो-तेज बयानात और जारहाना पॉलिसी में भी किसी हद तक बदलाव देखा जा रहा है। मौलाना हो या मरियम नवाज, अब टारगेट इदारे नहीं बल्कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान दिखाई देते हैं। बज़ाहिर पीडीएम साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी के फॉर्मूले पर कारबंद नजर आ रही है। डेडलाइन गुजरने के बाद हुकूमत की जानिब से पीडीएम को शदीद तनकीद का सामना है। पीडीएम पर तंज के निश्तर चलाए जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर भी अपोजिशन की ट्रोलिंग की जा रही है। दूसरी तरफ पार्टी रहनुमा और तर्जमानों के इजलास में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि अपोजिशन जमातों के इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के गुब्बारे से अब हवा निकल चुकी है। इस ऑपोजिशन से हमें कोई खतरा नहीं। चौधरी ने भी ऑपोजिशन को तनकीद का निशाना बनाया। उनका कहना था कि कल 31 जनवरी थी, लोगों का ख्याल था इंकलाब आ जाएगा, कल बड़े लोगों के ख्वाब चकनाचूर हुए हैं। मैं तो पहले ही कह रहा था सब लोग अपनी तनख्वाहों पर काम करेंगे। बड़े लोगों के ख्वाब चकनाचूर हुए हैं। मैं तो पहले ही कह रहा था कि सब लोग जो है वो अपनी अपनी तनख्वाह में काम करेंगे। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने भी हुकूमत पर ताबड़तोड़ हमले किए हैं। उनका कहना था कि डेडलाइन गुजर जाने के बाद अब इमरान खान साहब को टीवी से पता चलेगा कि वो घर जा चुके हैं। आटा चीनी चोर सिलेक्टेड को अपने घर जाने की इत्तला टीवी से पता चलेगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी डेडलाइन गुजर जाने के हवाले से ट्वीट किया है कि सिलेक्टेड वज़ीर-ए-आज़म पीडीएम की डेडलाइन पर इस्तीफा देने में नाकाम हुए हैं। वज़ीर-ए-आज़म का इस्तीफा दरअसल उनकी नाजायज हुकूमत के लिए एक बाइज्जत मौका था और वज़ीर-ए-आज़म बाइज्जत तरीके से इस्तीफा देकर मुनसिफाना इंतखाबात के जरिए जमहूरियत को आगे बढ़ा सकते थे। बात करें ऑपोजिशन के कप्तान मौलाना फजल रहमान की, तो मौलाना फजल रहमान ने हुकूमती इत्तेहादी काफ लीग पर एक बड़ा इल्जाम आयद कर दिया है। मौलाना ने यह इल्जाम आयद किया है कि काफ लीग ने मार्च में हुकूमत गिराने की यकीन दहानी कराई थी, लेकिन धोखा दे दिया, अब वो काबिल एतमाद नहीं हुआ। काफ लीग की आपके साथ कुछ कमिटमेंट्स हुई थी, क्या दोबारा भी हो सकती हैं? नहीं, काफ लीग तो मेरे नज़दीक तो कम से कम काबिल एतमाद नहीं रही है, क्योंकि उन्होंने जो खेल खेला है वो शायद नेक नीति पे मबनी नहीं था, वो किसी के लिए इस्तेमाल हो रहे थे। मार्च के महीने का तय था जी, बिल्कुल। तो मौलाना फजल रहमान ने वाज़ेह किया कि पीडीएम ने तहरीक अदम एतमाद की नहीं की। अभी एक पार्टी ने बात की है, अभी उन्होंने पीडीएम को मुतमईन करना है। माजी का सेनेट चेयरमैन का तजर्बा इस फैसले को जानदार नहीं कह सकता। सवाल ये है कि आखिर अब आगे होने क्या जा रहा है? क्या पीडीएम हुकूमत गिराने के लिए अपनी हिकमत अमली तब्दील करेगी? पीडीएम की नई हिकमत अमली होगी क्या? सवाल ये भी है कि क्या अपोजिशन जमातों का इत्तेहाद पीडीएम बरकरार रह सकेगा? क्या वजह है कि पीडीएम की जारहाना बयानात में अब कमी आ चुकी है? और सबसे बढ़कर ये कि अब अपोजिशन का टारगेट वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बन चुके हैं, जबकि माजी में अपोजिशन रहनुमा वज़ीर-ए-आज़म को लाने वालों को मुखातिब कर रहे थे। और सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या पीडीएम को इस्तीफे में नाकामी हुकूमत की कामयाबी करार दी जा सकती है? इसी अहम मुद्दे पर बात करने के लिए फाद हुसैन साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार एंकर पर्सन, हमारे साथ मौजूद होंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक
ایکچولی بات کر رہے ہیں ہم پی ڈی ایم کے مستقبل کے حوالے سے. کیا واقعی پی ڈی ایم کے غبارے میں سے ہوا نکل گئی ہے؟ کیا واقعی پی ڈی ایم کو جتنا فور گرانٹڈ لیا جا رہا ہے یا جس طریقے سے ٹرول کیا جا رہا ہے, پی ڈی ایم کیا واقعی تمام کارڈ شو کر چکی ہے یا پی ڈی ایم میں ابھی بھی کوئی دم خم جو ہے وہ باقی؟ فہد حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سینئر صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ فہد صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. فہد صاحب آپ کا بھی ایک ٹویٹ میں نے پڑھا, کیا واقعی پی ڈی ایم کے اتنے برے حالات آ گئے ہیں کہ آپ نے بھی مشورہ دے دیا ان کو کہ صلح کر لیں, اب بہتر ہے یہ؟ دیکھیے عائشہ, وہ میں نے جو کہا تھا کہ وہ صلح کر لیں, وہ ظاہر بات ہے وہ ایک لطیفہ ہے جو میں اس وقت آپ کی پوری شو میں نہیں سناستا ہے, کہ لطیفہ کا اینڈ یہ تھا کہ اگر حالات اتنے برے ہو گئے تو پھر صلح ہی کر لیں. وہ میں نے یعنی تھوڑا مذاق سے بولا تھا, لیکن اگر سنجیدگی سے معاملے کو دیکھیں تو یہ بات درست ہے کہ پی ڈی ایم جہاں پہ آج کھڑی ہے وہ جگہ نہیں ہے جہاں پہ آج سے 3 مہینے پہلے یا 2 مہینے پہلے یا شاید 1 مہینے پہلے بھی ان کا خیال تھا کہ وہ یہاں پہ ہوں گے. اور اس کی بہت سارے فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے معاملات یہاں تک پہنچے, لیکن اس میں ایک بڑی وجہ جو مجھے سمجھ آئی ہے وہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی جو 3 بڑی جماعتیں ہیں, پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این اور جے یو آئی, وہ اس بات پہ اتفاق نہیں کر سکیں کہ ان کی جو بنیادی حکمت عملی ہے وہ ہے کیا. تو جب اس پہ ایک طرح کا کنسنسس نہیں ہو پایا تو میرا خیال ہے کہ پھر آگے جا کے معاملات جو ہے وہ گڑبڑ ہونے ہی تھے, اور وہ جنوری میں پھر ہمیں نظر آیا کہ وہ جو ان کی اختلافات تھے وہ کھل کر سامنے آ گئے, اور ایک جو بیسک اسٹریٹجی تھی وہ بہت حد تک ان کی کمزور پڑ گئی. ابھی تو سوال یہ ہے فہد صاحب کہ ڈیڈ لائن جو دی تھی 31 جنوری کل گزر چکی ہے, 31 جنوری تک استعفیٰ دے دو ورنہ بڑا اعلان جو ہے وہ ہو جائے گا, وہ گزر گیا, استعفیٰ جو ہے وہ نہیں آیا, لانگ مارچ یا اسمبلیوں سے جو استعفے ہیں ان کی بھی کال نہیں آئی. مجھے یہ بتائیے گا کہ پی ڈی ایم آج کہاں پر کھڑی ہے؟ کیا آپ کے خیال میں تمام کارڈز جو ہیں وہ شو کر دیے گئے ہیں, آپ کوئی آپشنز نہیں ہیں ان کے پاس؟ دیکھیے اصل میں ہوا یہ کہ شروع میں جب وہ جو اے پی سی ہوئی تھی اسلام آباد میں آج تقریباً 4-4.5 مہینے پہلے, اس وقت تو جو میسج نکل کے آ رہا تھا اس اتحاد سے وہ یہ تھا کہ اب یہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ معاملات کو آگے بڑھائیں گے, پہلے اپنی کیمپین شروع کریں گے جس میں جلسے جلوس ہوں گے, پبلک انگیجمنٹ ہوگی, اور پھر وہ چلتے چلتے جو ہے وہ لانگ مارچ تک پہنچیں گے. اور بنیادی ان کا شاید جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ معاملات کو, سیاسی حالات کو اس نہج تک لے جائیں کہ پھر حکومت کا رہنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے. لیکن اس میں پرابلم یہ ہوا کہ جلسے جلوس تو ان کے ہو گئے, لیکن اس سے آگے جہاں پہ استعفوں کا ذکر ہونا تھا یا جہاں پہ لانگ مارچ کا ذکر ہونا تھا وہاں پہ وہ آپس میں کوآرڈینیٹ نہیں کر پائے, اور شاید وہ یہ بھی نہیں سمجھ پائے کہ پیپلز پارٹی جو تھی وہ استعفے دینے کے لیے انٹرسٹڈ نہیں تھی, کیونکہ وہ جو سندھ کی حکومت ہے وہ اس کو کھونا نہیں چاہتے. تو یہ میرا خیال ہے کہ ایک دوسرے کو انہوں نے ریڈ ٹھیک نہیں کیا, اور پھر استعفوں کے حوالے سے جلد بازی کی, اور پھر واپس یو ٹرن کرنا پڑا, اور پھر لانگ مارچ کے حوالے سے بھی کچھ کلیئرٹی نہیں ہے کہ اگر استعفے نہیں ہو رہے تو پھر لانگ مارچ کیا ہوگی. تو یہ کنفیوژن جو ہوا ہے اس سے ان کے تمام تر آپشن جو ہیں ان کے اوپر اب ایک بہت بڑا سوالیہ نشان. پھر کچھ اور آپشنز بھی تو آتے رہے نا جو اپنے تئیں, جیسا پیپلز پارٹی نے تحریک عدم اعتماد کی بات کی, مولانا صاحب کو کچھ خاصا وہ آپشن جو ہے وہ پسند نہیں آیا, اور اب تو مولانا صاحب نے کاف لیگ کے اوپر ایک بڑا الزام عائد کر دیا, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ بالکل بھی قابل اعتبار جو ہے وہ نہیں ہے. تو یہ بڑی پیش رفت ہے, اس ڈیولپمنٹ کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا حکومت کے حق میں جائے گا یہ اسٹیٹمنٹ؟ عائشہ یہ تو بات درست ہے کہ جب وہ مولانا فضل الرحمان صاحب جب یہاں پہ اپنی دھرنے کے مقصد سے اسلام آباد میں آئے تھے پچھلے سال, اور اس کے بعد پھر ان کو بالآخر یہاں سے وہ اپنا جو دھرنا تھا اس کو اٹھانا پڑا تھا, تو تب تو یہی کہا گیا تھا کہ ان کی چودھری پرویز الہی سے ملاقات ہوئی اور اس میں ان کو کچھ نہ کچھ اس طرح کے دلاسے دیے گئے یا کچھ وعدے کیے گئے ہیں. اب وہ کیا وعدے تھے اس وقت نہ انہوں نے کہا نہ پرویز الہی صاحب نے کہا, لیکن بعد میں سننے میں یہ آیا کہ وہ کچھ اس طرح سے تھا کہ جی آپ اگر اس وقت دھرنا اٹھا لیں تو جو موجودہ تحریک انصاف کی حکومت ہے اس کی کچھ عرصے بعد چھٹی ہو جائے گی. اب وہ نہیں ہوا, وہ کیوں نہیں ہوا وہ ایک الگ ظاہر بات کہانی ہے, لیکن اس سبق سے سیکھ کر میرے خیال ہے مولانا صاحب نے شاید یہ فیصلہ کیا تھا کہ اس باری جو ہے وہ واقعی میں اس طرح کا لانگ مارچ کریں گے جس سے جو وہ پہلے کرنا چاہ رہے تھے. لیکن ہوا یہ کہ اس وقت وہ اکیلے تھے, لیکن اس سال ان کے ساتھ 2 اتحادی اور ہیں, اور ان میں سے ایک اتحادی ایسا ہے
جو لانگ مارچ نہیں کرنا چاہتا, جو دھرنا نہیں دینا چاہتا, تو اس کے بغیر اب جب اتفاق رائے پیدا نہیں ہو رہی تو پھر پی ڈی ایم کا جو ایک اتحاد تھا, ظاہر بات ہے وہ کمزور تو پڑنا ہی. لیکن فہد صاحب آپ کو نہیں لگتا کہ ابھی تو وقت تھا جب حکومتی اتحادیوں سے بات کرنے کی ضرورت جو ہے وہ پیش آ سکتی تھی, اور مولانا نے ایسے ہی ٹائم کے اوپر جو ہے وہ بڑا سخت قسم کا جو ہے وہ بیان دے دیا, اور پھر وزیر اعظم سے ملاقات میں تو کاف لیگ کے رہنماؤں کی ویسی سینٹ کے حوالے سے جو ہے وہ کچھ معاملات طے پا گئے ہیں. تو سوال پھر وہی ہے کہ ایسے ماحول میں مولانا کا بیان آپ کو نہیں لگتا کہ پی ڈی ایم کے لیے جو ہے وہ کچھ اچھا ثابت نہیں ہوگا بلکہ نقصان کا باعث ہی بن سکتا ہے الٹا؟ دیکھیے, مولانا صاحب کی جو سب سے بڑی ویلیو تھی پی ڈی ایم کے لیے وہ یہی تھی کہ اگر اسٹریٹ پاور کی ضرورت پڑتا ہے اور اس طرح کا لانگ مارچ کرنا پڑتا ہے جس کے ذریعے حکومت کو ڈیسٹیبلائز کیا جائے, اس کو گرایا جائے, جس کا مطلب یہ ہے کہ اس لانگ مارچ میں اور اس دھرنے میں اتنے زیادہ لوگ ہوں, اتنے کمیٹڈ ہوں, ان کی اتنی تعداد ہو کہ وہ آ کے اسلام آباد میں گھس سکیں, اگر ضرورت پیش آئے تو جو پولیس ہے اور جو دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کے ساتھ اگر کوئی جھڑپ ہوتی ہے تو اس کو بھی وہ جو ہے وہ ایک طریقے سے لیڈ کر پائیں. تو یہ تمام تر جو وجوہات تھیں کہ مولانا صاحب کا اسٹریٹ پاور ہے, اس کی بنیاد پہ ان کی اہمیت پی ڈی ایم میں بہت زیادہ ہے. لیکن اب ایشو یہ ہے کہ اسٹریٹ پاور کی تو باری نہیں آ رہی, جلسے جلوس تو ہو گئے, اور اب اسٹریٹ پاور دکھانے کا جو موقع تھا وہ اس وقت تو ختم ہو گیا. اب ایک ہی طریقہ رہ گیا کہ وہ لانگ مارچ ہو اور اس میں آ کے وہ اس طرح کا ایک یعنی کہ ماحول بنے کہ جسے کہتے ہیں کہ اس میں ریڈ زون میں آ کے لوگ گھسیں اور معاملات خراب ہوں. لیکن وہ ہوتے نظر نہیں آ رہے کیونکہ پیپلز پارٹی اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. تو میرا خیال ہے اس حوالے سے مولانا صاحب کی جو بنیادی جو ان کی لائن تھی وہ اس طریقے سے کام نہیں آ پائی جس طرح کے 8 سے چند مہینے پہلے لوگ سوچ. اچھا بات صاحب, ایک اور چیز ہوئی ہے, پی ڈی ایم کے جو جارحانہ قسم کے جو بیانات تھے, ان کی جو تندی اور تیزی تھی اس میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کافی کمی آئی ہے. سب سے بڑھ کر یہ کہ اپوزیشن کا ٹارگٹ پہلے جو ہیں وہ کچھ اور لوگ ہوا کرتے تھے, لیکن اب ہم نے دیکھا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو انہوں نے بنا لیا ٹارگٹ. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو تبدیلی آئی ہے خاص طور پر یہ کچھ معاملات پس پردہ چل رہے ہیں ان کی وجہ سے ہے, یا پھر محتاط رویہ ہے, ممکنہ نقصانات سے بچنے کے لیے اب یہ لائن عمل اختیار کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے, میرے خیال میں جو پی ڈی ایم کی جو لائن ہے وہ آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں کہ اس میں کچھ حد تک کچھ نرمی آئی ہے, حالانکہ بیان بازی تو اسی طریقے سے ہو رہی ہے, اور جو حکومت کو تنقید کر رہے ہیں وہ اس میں کوئی کمی نہیں آئی ہے. لیکن جو ان کی حکمت عملی ہے اس حوالے سے اب اگر آپ غور سے پی ڈی ایم کے مختلف جو لیڈران ہیں, چاہے وہ نون لیگ کے ہوں یا پیپلز پارٹی کے ہوں, ان کے اگر آپ بیانات کو یا ان کے انٹرویوز کو اگر آپ غور سے سنیں تو آپ کو یہ میرے خیال میں سمجھ آ جاتی ہے کہ اس وقت وہ کلیئر نہیں ہے کہ انہوں نے کرنا کیا ہے. کیا واقعی میں استعفوں کا آپشن سینٹ کے الیکشن کے بعد ایکسرسائز کرنا ہے, اور اگر نہیں کرنا تو پھر لانگ مارچ کرنی ہے تو وہ لانگ مارچ کیا کرنی ہے, کیا آ کے اسلام آباد میں ایک جلسہ کرنا ہے جس طرح کہ انہوں نے اس دن الیکشن کمیشن کے سامنے کیا, اور اس کے بعد پھر وہاں سے برخاست ہو جانا ہے. اور اگر یہ تمام چیزیں کرنی ہیں تو اس کا بالآخر جو ہے وہ حکومت پر کیا اثر ہونا ہے. تو اس وقت پی ڈی ایم جو ہے وہ واپس ایک طریقے سے جو ہے وہ اپنی ڈسکشن میں جاری ہے, جو بھی 4 تاریخ کو میٹنگ ہونی ہے اس میں شاید وہ یہی فیصلہ کریں گے کہ کرنا کیا ہے. سب سے بڑا ایشو عائشہ جو پی ڈی ایم کے ساتھ پی ڈی ایم کو جس کا سامنا ہے وہ ہے یہ کہ اس وقت وہ اتحاد کلیئر نہیں ہے کہ ان کے اب تو پھر فہد صاحب یہ کہا جا سکتا ہے نا کہ آج پی ڈی ایم جو دن دیکھ رہی ہے, یا پھر اگر ہم کہیں کہ اپیرنٹلی جتنا نقصان پی ڈی ایم کو ہوا ہے یا ان کی تحریک میں وہ جوش نظر نہیں آ رہا, تو وہ مفروضے نہیں تھے جو کہا جاتا تھا کہ انتشار ہے, ان کو سمجھ نہیں آ رہا, مل کر نہیں چل رہے, اپنی اپنی رائے ہے, تو وہ باتیں درست تھیں. بنیادی وجہ وہی ہے کہ جو تینوں جماعتوں کے جو مقاصد تھے اور تینوں جماعتوں کی جو سیاست تھی اور تینوں جماعتوں کے جو مفادات تھے وہ مختلف تھے. اب اس میں یہ بات تو شاید کہنا غلط نہ ہو کہ مولانا فضل الرحمان اور پی ایم ایل این کی جو لیڈرشپ ہے اس میں پھر بھی کچھ حد تک ہم آہنگی ہے, لیکن پیپلز پارٹی کی سوچ ایک الگ ہے, اور پی ایم ایل این کے اندر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کی سوچ بھی کچھ الگ تھی, جو نہیں چاہتے تھے کہ اس طرح کے حالات یا واقعات جو ہیں وہ رونما ہوں جس کی روشنی میں معاملات جو ہے وہ جمہوریت کے اوپر جو ہے کوئی خطرے کی گھنٹیاں بجنی شروع ہو جائیں یا کوئی اور اس طرح کا تشدد کو واقعات ہو جائیں. تو بہت سارے ایسے لوگ تھے جو نہیں چاہتے تھے, لیکن ہوا یہ کہ پہلے چند مہینے میں جس طرح کی سیاست پی ڈی ایم نے کی اس سے لگ ہی رہا تھا کہ بالکل ابھی حکومت کے اوپر چڑھ دوڑنے کے لیے تیار ہیں اور آہستہ آہستہ جو ہے وہ اپنا مومنٹم بلڈ کر رہے ہیں.
مجھے لگتا یوں ہے کہ پہلے 3 مہینے کے بعد جب نومبر دسمبر آیا ہے اس وقت جو ہے کچھ گڑبڑ ہونی شروع ہو گئی، کیونکہ جلسے جلوس میں تو سب بالکل ایک کندھے سے کندھے ملا کر جو ہے وہ اپنی مظاہرے بھی کر رہے تھے، تقریریں بھی کر رہے تھے، لیکن جب وقت آیا مشکل کام کرنے کا یعنی کہ استعفے دینے کا تو وہاں پہ میرا خیال ہے جو دراڑیں تھیں جو پہلے چھپی ہوئی تھیں وہ کھل کر سامنے آ گئی، اور اس کا جو غلطی پی ڈی ایم نے کی وہ یہ کہ ان دراڑوں کو انہوں نے فورسی نہیں کیا، یا اگر فورسی کیا تھا یعنی جہاں مشکل کام کرنے کا وقت آیا وہاں پر جو دراڑیں ہیں وہ واضح طور پر نظر آنا شروع ہو گئی اور ڈویژن جو ہے وہ وہیں پر ہونا شروع ہوئی، جس کی وجہ سے یہ جو پی ڈی ایم کا اونٹ ہے کسی کروٹ بیٹھتا دکھائی فی الحال تو نہیں دے رہا۔ بہت شکریہ فہد حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ چھوٹا سا مجھے بریک لینا ہے، بریک کے بعد جب واپس آنا ہے تو سب سے بڑے ایشو کے حوالے سے بات کریں گے۔ ایک عام آدمی کا سب سے بڑا ایشو مہنگائی کے علاوہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ پیٹرول پھر سے مہنگا ہو گیا ہے اور یہ پچھلے 2 مہینے میں 5ویں بار پیٹرول کی قیمت بڑھ رہی ہے۔ ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے۔ ملکی معیشت میں بہتری کے دعوے کیے جا رہے ہیں، پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ریکارڈ پر ریکارڈ بن رہے ہیں۔ حکومت خوشخبری سنا رہی ہے کہ مہنگائی کی شرح جو اقتدار میں آتے وقت ہی اب اس سے کم ہو گئی ہے۔ گویا حکومت کے قرضوں میں سب اچھا ہے جی، مگر دوسری طرف حکومت کے ایسے اعلانات کے سبب عوام کا پارا ہائی ہے۔ عوامی حلقوں میں حکومتی دعووں کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، کیونکہ حکومت ایک طرف مہنگائی کم ہونے کے دعوے کر رہی ہے، معیشت میں بہتری کی خوشخبریاں سنا رہی ہے، تو دوسری طرف مسلسل غریب عوام پر مہنگائی بم بھی گرا رہی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 10 سے 12 روپے تک بڑھ سکتی ہیں، پھر ان میں 2 سے 3 روپے کا اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ مہنگائی کی چکی میں پستی عوام صبر کر لیتی ہے کہ شکر ہے پیٹرول یا ڈیزل 10 روپے تو مہنگا نہیں ہوا، اور یوں عوام کو بھرپور انداز میں مہنگائی کے ٹیکے لگانے کا سلسلہ جو ہے وہ جاری و ساری ہے۔ گزشتہ روز نئے سال کے پہلے مہینے میں تیسری مرتبہ جبکہ پچھلے 2 مہینے میں 5ویں مرتبہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا۔ جی ہاں، نئے نوٹیفیکیشن کے مطابق عوام کے لیے 13 روپے کی بجائے 2 روپے 88 پیسے فی لیٹر پیٹرول کی قیمت میں اضافہ کیا گیا ہے، جس کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت جو ہے وہ 111 روپے 90 پیسے فی لیٹر ہو گئی ہے۔ صرف 2 مہینے کے دوران پیٹرول کی قیمت میں 11 روپے 21 پیسے کا مجموعی اضافہ ہو چکا ہے۔ یہ نہیں بلکہ گیس استعمال کرنے والے گھریلو صارفین پر گیس بم بھی گرایا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ایل پی جی کے گھریلو سلنڈر کی قیمت میں 122 روپے 45 پیسے کا اضافہ کیا گیا ہے، جس کے بعد ایل پی جی کے 11.8 کلو گھریلو سلنڈر کی نئی قیمت 1863 روپے 14 پیسے مقرر کی گئی ہے۔ مہنگائی کے بوجھ تلے دبی عوام جو خوشخبریاں سننے کو بے چین ہے، اسے قیمتوں میں کمی کی بجائے قیمتوں میں اضافے کی خبریں سنائی جا رہی ہیں، جبکہ وزیر اعظم عمران خان سب اچھا ہے کہ داستانیں سنا رہے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ معاشی میدان میں مزید اچھی خبریں بھی آ رہی ہیں۔ کنزیومر پرائس انڈیکس اور مہنگائی ہمارے اقتدار میں آنے کے وقت سے کم ہو گئی ہے۔ مہنگائی کم کرنے کی ہماری کوششوں کے نتائج آنے لگے ہیں۔ حکومت سنبھالتے وقت افراط زر اور جو کول پرائس انڈیکس زیادہ تھی جس کو کنٹرول کیا گیا۔ ساتھ ہی وزیر اعظم یہ بھی بتا رہے ہیں کہ مہنگائی پر مزید قابو پانے کے لیے معاشی ٹیم کو جو ہے وہ انہوں نے مزید ایکٹیو کر دیا ہے، جبکہ آج عوام سے براہ راست ٹیلی فونک گفتگو بھی ہوئی ہے، اور اس گفتگو میں سوالات کے جوابات دیتے ہوئے وزیر اعظم نے نہ صرف مہنگائی کی وجہ بتائی ہے بلکہ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ ابھی مزید صبر کرنا پڑے گا۔ مہنگائی کی سب سے بڑی وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب ہمارا روپیہ گرتا ہے۔ جب یہ روپیہ گرتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے تیل مہنگا ہو جاتا ہے۔ تیل مطلب پٹرول اور ڈیزل مہنگا، اس کا مطلب ٹرانسپورٹ مہنگی، اس کے بعد بجلی مہنگی کیونکہ آدھی بجلی بنتی ہے تیل سے، اور پھر جو باقی بجلی کے کانٹریکٹ سائن کیے ہوئے ہیں وہ سارے ڈالرز میں کیے ہوئے ہیں۔ تو جیسے ہی روپیہ گرا جو ڈالر کی چیزیں ساری مہنگی ہو گئی۔ سب سے پہلے گھی، تقریباً سارا گھی ہم امپورٹ کرتے ہیں باہر سے، وہ مہنگا۔ چائے مہنگی، چائے باہر سے امپورٹ کرتے ہیں۔ پھر دالیں مہنگی جو عام آدمی بیچارہ کھاتا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر اب بھاری بھرکم ٹیکسز لگائے کیوں جا رہے ہیں؟ جب عوام پہلے سے ہی مہنگائی سے تنگ ہے تو مجبوری کیا ہے کہ ہر 15 دن بعد پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھا دی جاتی ہیں؟ سوال یہ بھی ہے کہ حکومت مہنگائی میں کمی کے دعوے کر رہی ہے، مگر حقیقت میں یہ کمی عوامی سطح پر دکھائی کیوں نہیں دے رہی؟ معیشت بہتر ہو رہی ہے تو اس کے اثرات عوام تک کیوں نہیں منتقل ہو رہے؟ کب منتقل ہوں گے؟ وزیر اعظم نے آج قوم کو مزید
सब्र करने का कहा है, लेकिन कितना सब्र करना है, इस हवाले से अभी कुछ मजीद नहीं बताया। आखिर आम आदमी के दिन कब बदलेंगे, जिंदगी कब आसान होगी, ये भी जानेंगे और जानेंगे कि क्या हुकूमती पॉलिसीज को मद्देनजर रखते हुए बेहतरी की कोई उम्मीद जो है वो रखी जा सकती है। हमारे साथ इसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए शाहिद हसन सिद्दीकी साहब मौजूद हैं, माहिर मुआशियात हैं, बहुत सीनियर आदमी हैं, और इसके अलावा माहिर मुआशियात मीर मोहम्मद अली खान साहब भी जो हैं वो हमारे साथ मौजूद रहेंगे और हमें शायद कुछ इस मसले का हल जो है इनकी सूरत मिल जाए। मीर मोहम्मद अली साहब, मईशत में बेहतरी के दावे, खुशखबरियाँ, ये वाला इंडेक्स, वो वाला इंडेक्स, लेकिन अगर हम अवामी बात करें या अवाम की बात करें तो अवाम की मईशत में बेहतरी तो सस्ता आटा है, सस्ती चीनी है, सस्ता पेट्रोल है। अब वो कब होगा? और अवाम की तो चीखें निकल गई हैं, तो फिर ये खुशखबरियाँ किसके लिए हैं अगर अवाम के लिए इसमें कुछ नहीं है? तो देखिए, अवाम के लिए मॉनेटरी पॉलिसी बेस्ड इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने से कोई फर्क नहीं पड़ता। अवाम के लिए उनकी कमोडिटीज के प्राइसेस जो हैं वो कंट्रोल में आए, जो कि एक आम इंसान के लिए आटा, दाल, चीनी, टमाटर, सब्जियों के, हमारे यहाँ ये होता है कि एक चीज की प्राइस ऊपर जाती है, जब वो नीचे जाती है तो दूसरी चीज की प्राइस ऊपर चली जाती है। टमाटर अब 40 रुपए पे आए, हमारी नजर दूसरी चीज पे चली गई है। तो एक कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी प्राइस कंट्रोल की नहीं है। जहां तक ये पेट्रोल का मामला है, इसमें प्राइसेस तो इंटरनेशनली इंक्रीज हो रही हैं। 11.5% तो इस महीने ही इंटरनेशनली इंक्रीज हुई है, $5.5 इंक्रीज हुई है। मगर अगर हुकूमत चाहे कि, जैसे इमरान खान साहब ने कहा था कि अगर हुकूमत चाहे कि इसको पब्लिक के ऊपर पास ऑन ना करे तो उस महीने टैक्स जो है वो थोड़ा सा कम करके इसको एब्जॉर्ब कर दिया जाए। अगर 3 रुपए बढ़ाया जाता है तो 3 रुपए टैक्स कम कर दिया जाए उस महीने। मगर इस वक्त तो ओवरऑल जो चीजें हैं, देखिए किसी हद तक हुकूमत सही है, किसी हद तक हुकूमत बिल्कुल सही नहीं है। अच्छा। यहाँ पर डॉलर में, क्योंकि डॉलर की वैल्यू में कमी आई है, उसकी वजह से वी आर एन इम्पोर्ट बेस्ड कंट्री। हमने पिछले 60 साल में हर एक से पूछना चाहिए हमें, 70 साल के अंदर, कि हम घी इंपोर्ट कर रहे हैं, हम अंगूर इंपोर्ट कर रहे हैं, हम दालें इंपोर्ट कर रहे हैं, क्यों? मैं किसी एक हुकूमत को नहीं कहूंगा। पिछले 72-73 साल में हमने क्या किया है कि हमें दालें तक इंपोर्ट करनी पड़ रही है, हमें चाय तक इंपोर्ट करनी पड़ रही है। हमारा मुल्क कंड्यूसिव है इन चीजों को ग्रो करने का। ये कोई चीज नहीं है, ये कोई ऐसी पैदावार नहीं है कि जिस इलाके में ये बनती है उस किस्म की उस किस्म की लैंड नहीं है हमारे पास, एनवायरमेंट नहीं है, एटमॉस्फेयर नहीं है। ये सब चीजें हमारे पास है। तो मेरा सवाल, अब मैं आ गया हूँ ये सवाल करने के लिए पिछली हुकूमत ने क्या किया या उसने क्या किया। मैं सबसे सवाल करता हूँ, क्या सब सो रहे थे पिछले 73 साल के अंदर? क्या हमें खुद कफील नहीं बनाया गया, जिसका अल्टीमेट जो नुकसान हो रहा है वो एक गरीब आदमी को हो रहा है। मीर साहब ठीक है, बजा फरमा रहे हैं आप। शाहिद हसन सिद्दीकी साहब को भी मैं शामिल गुफ्तगू करना चाहूंगी और वापस उसी जो मेन मुद्दा है उसकी तरफ मैं जाना चाहूंगी। पेट्रोल की कीमतें जो हैं वो डॉक्टर साहब बढ़ गई हैं, और एक महीने के दौरान 3 मरतबा और पिछले 2 महीने में देखें तो ये 5 मरतबा ये कीमतें बढ़ी हैं। अवाम अब इस जवाब को तबाह करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है कि इंटरनेशनल मार्केट में जो है वो कीमतें बढ़ी हैं। जब कम हुई थी तो उसका फायदा क्यों नहीं उठाया गया, इसका जवाब अभी तक अवाम को किसी ने नहीं दिया। देखिए, असल हकीकत ये नहीं है। हकीकत ये है कि हुकूमत पेट्रोल पर भत्ता ले रही है। हुकूमत पाकिस्तान भत्ता ले रही है पेट्रोलियम लेवी की शक्ल में। मैं आपसे अर्ज कर दूं कि जिस वक्त हमारा 10 रुपए लीटर था पेट्रोलियम लेवी, अब से कुछ अर्सा पहले, अब ये तकरीबन 25 रुपए है। और ये चूंकि सूबों को भी नहीं जाता, रेवेन्यू हुकूमत का है, तो ये उसको इन्होंने 450 अरब रुपए का हदफ रखा है पेट्रोलियम लेवी पर, जबकि 2018 में 180 रुपए का था। डॉक्टर साहब, भत्ता भी इतना 47 रुपए 50 पैसे का लेवी टैक्स है ये? नहीं, देखिए, भत्ता जो होता है ना, ये तो वक्तन फवक्तन ले रहे हैं, एक दिन में तो नहीं ले रहे ना। मगर मैं जो चीज इशारा करना चाह रहा हूँ, अभी जो प्राइम मिनिस्टर साहब बात कर रहे थे, वो उसका भी हल है। सवाल ये पैदा होता है कि अगर एक आप लीटर इंपोर्ट करते हैं तो रुपए की कदर आप गिराते हैं, मुजरिमाना तरीके से गिराई गई है, मैं उसको बाद में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा।
तो क्या ये नहीं हो सकता कि हम जो ये भत्ता लें और जीएसटी लें वो लें हम 1 लीटर के ऊपर। अगर आलमी मंडी में तेल की कीमतें बढ़ती हैं तो हुकूमत में टैक्स तो खुशी में बढ़ाती है, तो क्या ये नहीं हो सकता कि ये कह दें जी 1 लीटर पेट्रोल पर हमारा इतना जीएसटी होगा और भत्ता आहिस्ता आहिस्ता कम कर देंगे, क्योंकि उसकी कोई गुंजाइश नहीं है। मगर अगर टैक्स की चोरी, शहाना अखराजात, ताकतवर तबकों को कानून तोड़कर नाजायज मराद दें, एमनेस्टी स्कीमें लाते चले जाएं और टैक्स की चोरी को एनकरेज करें, तो जो नुकसान होगा उसको पूरा करने का आसान तरीका है कि आप पेट्रोल के नर्ख बढ़ा दें, बिजली के नर्ख बढ़ा दें और गैस के नर्ख बढ़ा दें। अब मैं जैसे आपसे जो अर्ज करना चाह रहा हूं वो ये है कि अगर मैं एक और स्टेटमेंट दे रहा हूं रिसर्च बेस्ड, अगर 14 हिकमत अमली जो आई थी 14 नुकाती इलेक्शन से कुछ हफ्ते पहले इमरान खान साहब ने दी थी और वो बार बार उसको उन्होंने कहा था, अगर उस पर अमल करें टैक्सों के शोबे में और तवानाई के शोबे में, तो आज की तारीख में 25 रुपया फी लीटर पेट्रोल में कमी की गुंजाइश है। इसमें किसी पाकिस्तानी को कोई शुबा नहीं होना चाहिए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो वायदे कौम से किए थे 14 नुकाती हिकमत अमली में, इनकी काबीना उसकी राह में रुकावट है, इनके पार्लियामेंट के मेंबरान रुकावट है, इसलिए कि आपने जो मैनिफेस्टो दिया था क्या आपके वुज़रा उससे मुत्तफिक हैं? वो या तो आपकी पार्टी के नहीं है या आपने उनको इलेक्टेबल्स दिया था। तो मैं तो बिल्कुल साबित कर सकता हूं कि आप 450 अरब रुपए आप भत्ता ले रहे हैं पेट्रोलियम लेवी, जो कि नाजायज है, उसका कोई जवाब नहीं पैदा होता है। एक तो ये बात, मगर सवाल ये पैदा होता है कि आप जितनी भी मराहत आप दे रहे हैं वो क्यों दे रहे हैं? अगर मैं लोग बात नहीं करते, शर्मा रहे हैं, मैं चाहता हूं कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट पढ़ लें। हमारी ग्रेडिंग जो है वो 124 पर आ गई है और हमें 100 में 31 नंबर मिले हैं। दुनिया का औसत 43 है। लेकिन मैं आज तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात आप बता रहा हूँ, वो ये कहते हैं जो पाकिस्तान पर अप्लाई होता है, मैं साबित कर दूंगा कि कोविड-19 की जो वबा आई इससे अवाम भी तो कुछ ले गए, लेकिन जिन लोगों के पास इख्तिदार है, जिन लोगों के पास खजाने की कुंजी है, उसने इनको ताकतवर तबकों को मराद देने के लिए इस्तेमाल किया और हेल्थ का शोबा भी मुतासिर हुआ और अवाम भी मुतासिर हुए। जो तो ये बहुत बड़ा चार्ज है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने उन मुल्कों पे लगाया है कि कोविड-19 से तो आपने टैक्स तो यकीनन है और बहुत बड़ा टैक्स है, और वो स्टेटमेंट वज़ीर-ए-आज़म का हम नहीं भूल सकते जब वज़ीर-ए-आज़म साहब ये कहा करते थे कि जब वज़ीर-ए-आज़म चोरी करता है तो टैक्स लगाता है। अच्छा मीर साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। ये साबिक मुशीर खजाना और मुस्लिम नून के रहनुमा जो मिफ्ता इस्माइल साहब हैं, वो ये जो मौजूदा इजाफा, ये जो हालिया इजाफा है, उसकी वजह ये बयान करते हैं कि IMF हुकूमत पर दबाव डाल रही है। तो मुझे ये समझाइएगा कि पेट्रोलियम मसनूआत का IMF की पॉलिसी से डायरेक्ट ताल्लुक क्या है? कोई ताल्लुक नहीं है। एब्सोल्युटली रॉन्ग, एब्सोल्युटली रॉन्ग। पेट्रोल प्राइसेस को बढ़ाने का, इलेक्ट्रिसिटी यूटिलिटी की प्राइसेस को बढ़ाने का IMF की तरफ से एब्सोल्युटली प्रेशर रहता है। दूसरी 4 या 5 चीजें होती है, टैक्स बेस को बढ़ाना है उसका प्रेशर रहता है, बहुत सारी चीजों का प्रेशर रहता है। ये किस किस्म की बात, एक पढ़े लिखे वॉटन स्कूल के ग्रेजुएट ये बात कर रहे हैं। ये जो बातें देख रहे हैं, तनकीद सही करनी चाहिए ताकि इस्लाह हो, ताकि हुकूमत के हम टीवी पे आके बता सके कि ये आपकी पॉलिसी गलत है, चाहे वो अपोजिशन में हो या प्रो हो। ये आके कहना कि IMF दबाव डाल रही है पेट्रोल की प्राइसेस को बढ़ाने के लिए, इट्स एब्सोल्युटली नॉनसेंसिकल। दुनिया में ये पहली दफा बोल रहा हूँ कि आप शाहिद भाई से भी पूछ लीजिए। शाहिद भाई इज अ बिग क्रिटिक ऑफ पाकिस्तानी दिस गवर्नमेंट राइट नाउ, मगर आई हैव सो मच रिस्पेक्ट फॉर शाहिद भाई। शाहिद भाई इज एन अमेजिंग इकोनॉमिस्ट। इनसे भी पूछ लीजिए कि दुनिया में कौन सी IMF ने आज तक डाला है, इसमें नहीं। हाँ, ये जो बिजली के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, एब्सोल्युटली उसमें सबसे बड़ा हाथ मेरे ख्याल में IMF का होता है। और ये सिर्फ हमारे मुल्क के साथ नहीं है, जहां जिस मुल्क ने IMF से कर्जा लिया है उस मुल्क का हाथ पत्थर के नीचे है। आप पहले कर्जा लेंगे तो उसके बाद आप क्या कहेंगे अपने लेंडर को? आप यू कैन नॉट डिक्टेट टू लेंडर। ठीक है। अच्छा शाहिद साहब, मुझे एक और चीज बताइएगा। हमें बार बार ये बताया जाता है और हम भी बार बार इसकी खबरें देते हैं कि स्टॉक एक्सचेंज में बहुत बेहतरी आ गई है। अब एक आम आदमी उसका क्या तासुर ले, उससे क्या समझे? स्टॉक एक्सचेंज में बेहतरी आने से एक आम आदमी के ऊपर कोई असर पड़ता है? क्विकली बताइएगा, टाइम मेरे पास कम है शाहिद साहब। नहीं, मगर ये तो जो खेल हो रहा है
پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جو مارکیٹ ویلیو اس دن تھی جس دن عمران خان صاحب نے حلف اٹھایا تھا آج بھی اس کے نیچے ہیں، اور جو جس دن بجٹ آیا تھا پچھلے پی ایم ایل این کا اس سے بھی آج نیچے ہیں۔ یہ بے انتہا نیچے گئی ہے۔ پاکستان میں کھیل ہو رہا ہے کہ اس کو مصنوعی طریقے سے اوپر لگایا جاتا ہے، کچھ عرصے کے بعد بحران آ جاتا ہے۔ جب معیشت بہتر نہیں ہو رہی، ہمارے انڈیکیٹرز بہتر نہیں ہیں، ہمارے بیشتر انڈیکیٹرز جو ہیں اس سے خراب ہیں جو اس حکومت کو ورثے میں ملے تھے۔ جو کھیل ہو رہا ہے ٹھیک ہے، بہت شکریہ شاہد حسن صدیقی صاحب۔ میر محمد علی خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، دونوں ہی بہت سینئر جو ہیں وہ ماہر معاشیات اور اپنی اپنی رائے جو ہے وہ ہمیں دے رہے تھے، لیکن میں ایک بار پھر یہ کہوں گی کہ چاہے جتنا ہی آپ دعوے کر لیں یہ والا انڈیکیٹر وہ والا انڈیکیٹر، اسٹاک ایکسچینج میں بہتری، یہ والا انڈیکس بہتر، یہ ایک عام آدمی کو یہ چیز کوئی فائدہ جو ہے وہ نہیں دے رہی۔ اس کا مسئلہ وہی ہے، اگر اس کو سستا آٹا ملے گا، سستی چینی ملے گی، سستی بجلی، سستا پیٹرول ملے گا تو ہی اس کے لیے معیشت جو ہے وہ اچھی ہے اور بہتر ہے۔ اور شاید آپ کو بھی آنے والے الیکشن میں یا اپنی سیاست میں وہی چیز جو ہے وہ مدد کرنے والی ہے اگر ایک عام آدمی اپنی زندگی آسان طریقے سے گزارے گا تو۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیں اپنا، اللہ حافظ۔